बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब करीम के इसमें अजीम से जो शर्क़ो ग़र्ब का मालिक भी है और अर्ज़ व समा का खालिक भी, जो मेरे और आपके दिलों की धड़कन सुनने पर कादिर है। दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर आपको खुश आमदीद कहता है। 2 माह कबल गुजरात में एक हौलनाक कत्ल की वारदात पेश आई, जिसमें चौधरी वजाहत हुसैन के दस्ते रास काफ लीग के रहनुमा इलियास भट्ट को मैसम से उनके गांव जाते हुए सरे शाम रास्ते में कत्ल कर दिया गया। आज की इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं कि कातिल पुलिस ने गिरफ्तार कर लिए हैं। कातिल कौन हैं? पेशावर शूटर्स हैं, उजरती कातिल हैं। कातिलों का ताल्लुक कहां कहां से है और इनके साथ डील कितने में हुई थी, कितने लाख के इवज इन्होंने एक जीते जागते शख्स को कत्ल कर डाला, और ये आज की इस वीडियो में मैं तफसील से आपको आगाह करने जा रहा हूं। नाज़रीन, ये सितंबर के महीने में ये वारदात हुई। मोहम्मद इलियास भट्ट हैं, ये मकामी रहनुमा है काफ लीग के। मैसम में इनका अपना बिजनेस है, प्रॉपर्टी का और कंस्ट्रक्शन का। चौधरी वजाहत हुसैन के बहुत ही करीबी साथी हैं, बाएतमाद। शाम को जब ये अपने कारोबार से फरागत के बाद हस्बे मामूल घर जाने के लिए रवाना हुए, तो इनको रस्ते में नामालूम अफराद ने, जो पहले से घात लगाए हुए थे, मोटरसाइकिल सवार थे, उन्होंने इनकी गाड़ी पर बहेमाना फायरिंग की और ये जानबर ना हो पाए और जान की बाजी हार गए। मोहम्मद इलियास भट्ट के कत्ल का वकुआ 3 नामालूम अफराद और 3 अफराद को इमा में रखा गया था कि इन लोगों के मशवरे से इमा पर यह कत्ल किया गया है। वजह अनाद बताई गई कि कोई प्रॉपर्टी का लेन देन हो सकता है, कोई और इस तरह की वजूहात थी। पुलिस ने अब इस वारदात का सुराग लगा लिया है और SHO थाना दौलतनगर, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, मीडिया के सामने तफसीलात बयान कर दी हैं। कातिलों को मीडिया के सामने ले आए, उनके कब्जा से बरामद होने वाली, वारदात में इस्तेमाल होने वाली मोटरसाइकिल और पिस्टल और उसकी गोलियां भी बरामद कर ली। क्या तफसील बताई है कि ये कातिल कौन है, इन्होंने कितने में ये कत्ल किया, आइए SHO दौलतनगर की जुबानी आपको सुनवाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 21 सितंबर 2022 को थाना दौलतनगर के इलाका मैसम में एक सियासी पार्टी के मकामी रहनुमा इलियास भट्ट को बज़रिया फायर कत्ल कर दिया गया, जिसमें एक FIR दर्ज होती है, जिसमें 3 नामालूम मुल्ज़मान जो किराए के कातिल बताए जाते हैं और 3 जो इमा के मुल्ज़म हैं उनके खिलाफ FIR दर्ज हो जाती है, जिसमें पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए क्राइम सीन से अहम शवाहिद इकट्ठे किए। PFSA की जो टीम्स थी उनको बुला के अहम शवाहिद इकट्ठे किए और उसके जो मोबाइल डाटा था उस पर हमने काम किया। तो हमने मोबाइल डाटा की मदद से जो 2 शूटर थे, मीर हमज़ा और मुबशर इकबाल, इनको गिरफ़्तार कर लिया। जिसमें जो मीर हमज़ा है वो उसमें डिस्क्लोज़ करता है कि मैंने जो इमा का मुल्ज़म है महमूद भट्ट, उसका जो भांजा है अंजल उर्फ बग्गा, वो मेरा दोस्त था। उसने मुझे इस बात पे आमादा किया कि आपने इलियास भट्ट को मर्डर करना है, क्योंकि हमारा इलियास भट्ट के साथ ज़मीन का तनाज़ा चल रहा है। तो ये डील 15 लाख रुपए और इटली भिजवाने के लिए ये सारी डील हुई, जिसमें 5 लाख रुपए अभी तक जो मीर हमज़ा है इसने रिसीव किया और जो दूसरा शूटर है मुबशर इकबाल, उसको उसमें से हिस्सा दिया। तो ये एक पुलिस का बड़ा अच्छा वर्क था, जिसमें दोनों से मोटरसाइकिल जिस पे वो आए थे, जिस पे उन्होंने बैठ के उसको कत्ल किया, और उसमें जो पिस्टल है उनके पास है वो रिकवर हो चुके हैं। मज़ीद जो इन्वेस्टिगेशन, जो महमूद भट्ट जो इमा का मुल्ज़म है वो इस वक्त बैरून मुल्क है। वक़ुआ से पहले ही वो बैरून मुल्क और अंजल और बग्गा ये दोनों जा चुके थे, जिनके वारंट गिरफ्तारी हासिल किए गए और आइंदा इनको इश्तिहारी करवा के, इनके रेड वारंट जारी करवा कर इनको बज़रिया इंटरपोल गिरफ्तार किया जाएगा। बकिया जो मुल्ज़मान हैं इमा के, उनके बारे में भी तफ्तीश जारी है। जो भी मेरिट और कानून के मुताबिक उसमें फैसला होगा उसके मुताबिक उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। बहुत शुक्रिया।
جی تھانہ دولت نگر کے ایس ایچ او نے مکمل تفصیل سے آگاہ کرتے ہوئے بتایا کہ کچھ عرصہ قبل جو کاف لیگ کے رہنما محمد الیاس بٹ کا قتل ہوا تھا اور جو 3 نامعلوم قاتل تھے جنہوں نے ان کی گاڑی پر فائرنگ کی تھی، ان میں سے پولیس نے جانفشانی سے موبائل ڈیٹا کالز کا ریکارڈ نکلوا کر ٹریس کر لیے ہیں 2 قاتل، اور ان کا نام انہوں نے بتایا کہ ایک قاتل کا نام جو ہے وہ میر رضا ہے اور یہ گجرات کے محلہ کالوپورہ کا رہائشی ہے، دوسرے قاتل کا نام مبشر ہے اور یہ نواحی گاؤں بزرگوال کا رہائشی ہے۔ قاتلوں نے تفصیل یہ بتائی کہ ان کو اس قتل کے لیے، الیاس بٹ کے قتل کے لیے سپاری دی تھی محمود بٹ اور ان کے بھانجے ہیں جن کا نام انزل عرف بگا بٹ بتایا گیا ہے۔ دونوں اجرتی قاتلوں کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے ساتھ رابطہ محمود بٹ کے جو بھانجے ہیں انہوں نے کیا، انہوں نے ہم سے یہ سودا طے کیا، یہ پایا کہ 15 لاکھ روپے وہ دیں گے اور ہمیں دونوں کو اٹلی بھی بھجوائیں گے، تو اس کے عوض آپ نے قتل کرنا ہے الیاس بٹ کو، لہٰذا ہم نے اس ڈیل کے مطابق الیاس بٹ کو ہم نے قتل کر دیا اور 5 لاکھ اب تک ہم ان سے موصول کر چکے ہیں، بقایا رقم بھی باقی تھی اور اٹلی جانا بھی باقی تھا۔ اب یہ جو 2 کردار سامنے آئے ہیں یہ پہلے ہی امام میں ہیں، ایف آئی آر میں ان کو مشورے میں رکھا گیا ہے، محمود بٹ اور بگا بٹ۔ ایس ایچ او نے مزید تفصیل بتائی کہ اب ہم کوشش کر رہے ہیں کہ یہ دونوں افراد جو پہلے ہی بیرون ملک چلے گئے تھے قتل کی منصوبہ بندی کر کے، تاکہ ادھر قتل ہو جائے گا، اندھا قتل شمار ہوگا، ٹریس نہیں ہوگا، ہم پہلے ہی باہر ہوں گے۔ تو اب پولیس کا یہ کہنا ہے کہ ہم ان کو اشتہاری قرار دلوا کر اور ریڈ پول کی مدد سے ہم ان کے وارنٹ گرفتاری جو ہیں ریڈ وارنٹ انٹرپول کی مدد سے نکلوانے جا رہے ہیں اور ان کو ہم بیرون ملک سے گرفتار کر کے پاکستان میں لائیں گے تاکہ لا کر ان سے اس مقدمہ کی تفتیش کو آگے بڑھایا جا سکے۔ یہاں یہ پہلو نیا سامنے آیا ہے کہ اس سے پہلے گجرات میں قتل و غارت گری ہوتی ہے، دشمنیاں بھی ہوتی ہیں، لیکن لوگ پہلے اب تک جو بہت سی دشمنیاں ہیں ان میں لوگ خود بدلہ لیتے ہیں، انتقام لیتے ہیں، ایک دوسرے کو قتل کرتے ہیں۔ اب یہ ایک ٹرینڈ چل نکلا ہے، نیا ٹرینڈ سامنے آیا ہے اجرتی قاتلوں کا۔ یہ پہلے ہم گجرات میں بہت کم ہی سننے کو آتا تھا، کراچی سے سنا ٹارگٹ کلرز ہیں، اجرتی قاتل ہیں اور بڑے شہروں میں، لیکن اب یہ گجرات میں رواج چل نکلا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کچھ عرصہ قبل جو کچہری میں کھاریاں میں ایک تاریخ پیشی پر آئے ہوئے نوجوان کو ہتھکڑیاں لگے ہوئے قتل کر دیا گیا تھا، وہ بھی قاتل بتایا گیا کہ اجرتی قاتل نکلا۔ اور اسی طرح جو ایک واقعہ پیش آیا ہے ادھر آپ کے دیونا منڈی میں، جہاں دیرینہ دشمنی کی بنیاد پر بیرون ملک بیٹھے بندوں نے بھی اجرتی قاتل کے ذریعے سے ایک بندے کو قتل کروا دیا۔ اب یہ واردات ایک اور دولت نگر تھانے نے ٹریس کی ہے، میسم میں قتل ہونے والے کاف لیگ کے رہنما محمد الیاس بٹ کے قاتل بھی اجرتی قاتل نکلے ہیں۔ اور ناظرین یہ ایک اور لمحہ فکریہ ہے کہ پولیس ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ دونوں قاتلوں نے یہ بتایا کہ وہ پیشہ ور اجرتی قاتل ہیں۔ تو کیا ان کی تفتیش ہوگی کہ اس سے پہلے یہ کس کس کو پیسے لے کر قتل کر چکے ہیں اور ان کا کردار کیا ہے، یہ کتنے عرصے سے اس راہ پر چلے ہوئے ہیں، نہ جانے انہوں نے چند پیسوں کے عوض کتنے گھرانوں کے چراغ گل کیے ہوں گے، یہ قابل غور بات ہے۔ تو ناظرین ابھی تو فی الحال میں سمجھتا ہوں کہ گجرات پولیس خاص طور پر تھانہ دولت نگر کے ایس ایچ او عامر سعید جو ہیں ان کی یہ کارکردگی قابل ستائش ہے کہ انہوں نے ایک اہم جو قتل ہے اس کا سراغ لگا لیا اور قاتل جو ہیں وہ گرفتار ہو چکے ہیں، اور اب جن لوگوں نے پیسے دے کر یہ قتل کروایا ہے دیکھنا یہ ہے کہ ان کو کتنی جلدی پابند سلاسل کیا جاتا ہے، سلاحوں کے پیچھے لا کر دھکیلا جاتا ہے۔ اور ناظرین آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کیا عامر سعید جیسے کسی ایس ایچ اے کو تھانہ ککرالی چند دن کے لیے بھیج کر جو اندھے قتل ہیں اور جو کچھ سرے عام کیے جانے والے قتل ہیں ان کا سراغ لگانے کے لیے ان کو خصوصی ٹاسک نہیں دیا جا سکتا؟ جس طرح ککرالی میں ایک بزرگ معلم ماسٹر مختار صاحب کا اندھا قتل ہے، آج تک ٹریس نہیں ہوا۔ بٹر میں پہلے ایک قتل ہوا، دہائیاں دیتے رہ گئے لوگ میڈیا کے سامنے، ہمیں مار دیا جائے گا،
ان کو مارا گیا، پھر ان کی پیروی کرنے اور ان کے حق میں آواز بلند کرنے پر سماجی سیاسی کارکن بشیر بھٹر کو قتل کیا گیا۔ وہ دہائیاں دیتے رہ گئے میری جان کو خطرہ ہے، لیکن پولیس ٹس سے مس نہیں ہوئی، آج تک ان کے قاتل گرفتار نہیں ہو پائے، اور اب انہی قاتلوں نے دوبارہ بھٹر میں آ کر ایک بار پھر خون کی ہولی کھیلی اور ایک بے گناہ انسان کے خون سے اپنے ہاتھ رنگے۔ تو سوال یہ ہے کہ یہ تھانہ ککرالی کی جو وارداتیں ابھی تک ٹریس نہیں ہو پائیں، ان قاتلوں کو کیا آسمان نے کھا گیا یا زمین نگل گئی؟ وہ کہاں چلے گئے ہیں؟ بہت شکریہ ناظرین، یہ تھا میرا آج کا خصوصی ولاگ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔